فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين. برادران اسلام، اللہ رب العزت کا بے انتہا شکر و احسان ہے کہ جس کی توفیق سے عید الاضحیٰ کی مبارک ساعتیں اور عید الاضحیٰ کے مبارک لمحات ایک اور مرتبہ ہم سب اپنی زندگیوں میں دیکھ رہے ہیں. دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کو، آپ سب کو حقیقی معنوں میں عید کی حقیقی مسرتوں سے مالا مال فرمائے. آمین ثم آمین. خطبہ عید الاضحیٰ کے پیغام کے لیے میں نے سورۃ البقرہ کی دو آیتیں تلاوت کی ہیں. ان آیتوں میں اللہ تبارک و تعالی نے ملت ابراہیمی کی پیروی کی دعوت دیتے ہوئے ملت ابراہیمی سے انحراف اور اعراض کرنے کو بہت بڑی بیوقوفی اور حماقت قرار دیا. چنانچہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَمَنْ يَرْغَبُ عَنْ مِلَّةِ إِبْرَاهِيمَ إِلَّا مَنْ سَفِهَ نَفْسَهُ، کہ ابراہیم کی ملت سے وہی شخص اعراض کرے گا، انحراف کرے گا جو کہ بیوقوف ہو. وَلَقَدْ اصْطَفَيْنَاهُ فِي الدُّنْيَا، ابراہیم علیہ السلام کی شخصیت وہ ہے کہ جس کو کہ اللہ تعالیٰ نے دنیا اور آخرت میں برگزیدہ بنایا ہے. وَإِنَّهُ فِي الْآخِرَةِ لَمِنَ الصَّالِحِينَ. اور پھر دوسری آیت میں بتایا گیا کہ ملت ابراہیمی کی پیروی کرنے کا مطلب کیا ہے. جس پیروی کی دعوت دی جا رہی ہے کہ ملت ابراہیمی کے پیروکار بن جاؤ، کہا کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ پوری طرح اپنے آپ کو اپنے رب کے حوالے کر دو، اللہ کے حوالے کر دو. اللہ نے کہا اِذْ قَالَ لَهُ رَبُّهُ أَسْلِمْ، یاد کرو اس گھڑی کو، اس لمحے کو، جبکہ اللہ نے اپنے خلیل ابراہیم سے کہا کہ اسلم، اپنے آپ کو حوالے کر دو. قال اسلمت لرب العالمین، تو خلیل اللہ نے کہا کہ میں نے آپ کو اللہ کے حوالے کر دیا جو کہ رب العالمین ہے. اللہ کے حوالے کرنے کا مطلب یہ ہے کہ ہماری یہ حیات مستعار اور یہ ہماری زندگی کی امانت جو ہمیں دی گئی ہے، اس زندگی کی امانت کو ہم اپنی مرضی سے نہیں، رب کی مرضی کے مطابق چلائیں. یہی مطلب ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کے حوالے اپنے آپ کو کرنے کا. حضرات، کتاب و سنت کا مطالعہ بتاتا ہے کہ حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام کو یہ اعزاز اور یہ شرف حاصل ہے کہ قرآن مجید گزرے ہوئے پیغمبروں کا بالاجمال تمام پیغمبروں کا نام لے کے یہ کہتا ہے کہ اولئک الذین ھدی اللہ فبھداہ مقتدہ، یہ اللہ کے وہ برگزیدہ بندے ہیں جنہیں اللہ نے ہدایت دی، آپ ان کے نقش قدم پہ چلیے. لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے گزرے پیغمبروں میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کی شخصیت وہ تنہا شخصیت ہے، وہ واحد نبی ہیں، وہ واحد رسول ہیں، وہ واحد پیغمبر ہیں جن کا الگ سے نام لے کے قرآن امت محمد سے کہتا ہے کہ اس پیغمبر کی روش پہ چلو اور اس پیغمبر کی پیروی کرو. قرآن مجید میں کتنے مقامات پہ یہ آیت ہے فَاتَّبِعُوا مِلَّةَ إِبْرَاهِيمَ حَنِيفًا، کہ ابراہیم کی ملت کی پیروی کرو، وہ ابراہیم کے جو حنیف تھے، ادیان باطلہ سے بیزار ہو کر دین حق کی طرف راغب اور مائل ہونے والے. قرآن مجید میں کئی آیتوں میں اللہ تعالیٰ نے خاص ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام کا نام لے کر ان کی ملت کی پیروی کرنے کی تعلیم دی ہے. حضرات، حیات ابراہیمی کیا ہے ابراہیم علیہ السلام کی زندگی کیا ہے؟ آزمائشوں کا ایک سلسلہ ہے، امتحانات کا ایک سلسلہ ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی پوری زندگی آزمائشوں سے عبارت ہے۔ ہر آنے والا امتحان گزرے ہوئے امتحان سے بڑا، ہر آنے والی آزمائش گزری ہوئی آزمائش سے بڑی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی زندگی کو اگر آپ دیکھتے ہیں، اللہ کا یہ قانون صاف طور پہ نظر آتا ہے کہ اِنَّا شَدَّ النَّاسِ ابْتِلَاءً الْأَنْبِيَاءِ ثُمَّ الْأَمْثَلُ فَالْأَمْثَلُ۔ اس زمین پر، اس کائنات میں اللہ سب سے بڑی آزمائش جن لوگوں پہ لاتا ہے وہ پیغمبر ہیں، وہ رسول ہیں۔ سب سے بڑے امتحانات سے اس کے رسول گزارے جاتے ہیں۔ ثُمَّ الْأَمْثَلُ فَالْأَمْثَلُ، پھر جو نیکی اور تقوی میں جتنا اونچا ہوتا ہے اس کی آزمائش اتنی ہی بڑی ہوتی ہے۔ اور چونکہ حضرات ابراہیم علیہ السلام کی زندگی پے در پے آزمائشوں سے عبارت ہے، پے در پے امتحانات سے عبارت ہے، یہی وجہ ہے کہ ابراہیم علیہ السلام کی پوری زندگی کو قرآن مجاہدے سے تعبیر کرتا ہے کہ حیات ابراہیمی یہ مجاہدہ تھی۔ اور قرآن مجید امت محمدیہ کو دعوت دیتا ہے، تم بھی ویسا ہی مجاہدہ کرو جیسا مجاہدہ کہ ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام کی زندگی میں نظر آتا ہے۔ سورہ حج میں اللہ نے فرمایا وَجَاهِدُوا فِي اللَّهِ حَقَّ جِهَادِهِ هُوَ اجْتَبَاكُمْ وَمَا جَعَلَ عَلَيْكُمْ فِي الدِّينِ مِنْ حَرَجٍ مِلَّةَ أَبِيكُمْ إِبْرَاهِيمَ هُوَ سَمَّاكُمُ الْمُسْلِمِينَ۔ اللہ نے کہا لوگوں دین کے سلسلے میں، اللہ کے سلسلے میں ویسا مجاہدہ کرو، ویسی انتھک کوشش کرو، ایسی جد و جہد کرو جو مجاہدہ کے ابراہیم خلیل اللہ کی زندگی میں نظر آتا ہے، جو جد و جہد کے ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام کی حیات طیبہ میں نظر آتی ہے، جو کوشش کے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی زندگی میں نظر آتی ہے۔ فَاتَّبِعُوا مِلَّةَ إِبْرَاهِيمَ حَنِيفًا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی زندگی اگر ایک طرف آزمائشوں سے عبارت ہے تو دوسری طرف ان آزمائشوں میں کامیاب ہونے کے لیے سراسر مجاہدہ، محنت، کوشش اور جد و جہد سے عبارت ہے۔ حضرات ابراہیم علیہ السلام کی زندگی اپنے اندر بڑے عظیم پیغامات رکھتی ہے۔ اس جلیل القدر پیغمبر کی زندگی کو بغور پڑھنے کی ضرورت ہے۔ میرے لیے، آپ کے لیے، قیامت تک آنے والے مسلمانوں کے لیے بڑے عظیم پیغام ہیں۔ حالات کے تناظر میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کی زندگی ایک پیغام یہ دیتی ہے والدین کو والد ہونے کی حیثیت سے، سرپرست ہونے کی حیثیت سے، ذمہ دار ہونے کی حیثیت سے کہ ماں باپ کو چاہیے، والدین کو چاہیے ہمیشہ اپنی اولاد کی دینی مستقبل کی فکر کریں۔ حقیقی ماں باپ وہ ہیں جو اپنی اولاد کے دینی مستقبل کو سنوارتے ہیں، دینی مستقبل کو بنانے کی کوشش کرتے ہیں، اپنی اولاد کے دینی مستقبل کے سلسلے میں سوچتے ہیں اور ان کے حق میں دعائیں کرتے ہیں۔ حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام کے جب ہاتھ دعا کے لیے اٹھے، اپنی دعاؤں میں انہوں نے بار بار اپنی اولاد کو یاد کیا، رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی، پروردگارہ مجھے نمازی بنا دے، میرے بچوں کو نمازی بنا دے۔ کہا وجنبنی وبنی ان نعبد الاصنام، پروردگارہ بت پرستی اور شرک کے فتنے سے مجھے بھی بچا لے، میرے بچوں کو بھی بچا لے۔ حضرات والدین اپنی اولاد کو بڑا سے بڑا تحفہ جو دے سکتے ہیں، عظیم سے عظیم تحفہ جو دے سکتے ہیں وہ یہ ہے کہ جب وہ اٹھ کے نماز تہجد پڑھتے ہیں یا جب بھی دعا کے لیے ان کے ہاتھ اٹھتے ہیں، اپنی دعاؤں میں اپنی اولاد کے دینی مستقبل کی فکر کرنا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی زندگی بتاتی ہے کہ ہم اپنی آنے والی نسلوں کو، بڑا سے بڑا تحفہ اگر کوئی دے سکتے ہیں وہ ہماری نیک دعائیں ہیں، نیک تمنائیں ہیں۔ شریعت کہتی ہے آج تم تڑپو گے اپنی اولاد کے لیے، آج تم اگر اپنی اولاد کی فکر کرو گے اور آج تم اپنی اولاد کے لیے دعائیں کرو گے، کل جب تم زمین پہ نہیں رہو گے، جب تمہارا وجود مٹی میں مل چکا ہوگا، جب تمہارا وجود قبر میں ہوگا، اس وقت تمہاری دعائیں تمہاری اولاد کو سایہ دیں گی، تمہاری نسلوں کو سایہ دیں گی۔ دیکھو نبی عربی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کو معلوم ہے کہ نبی عربی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت سے پہلے، دنیا میں آپ کی ولادت سے پہلے، آپ کے حق میں 2500 برس پہلے دعائیں کی گئی تھیں۔ ہمارے نبی کے دنیا میں آنے سے پہلے 2500 برس پہلے دعائیں کی گئی تھیں، جب آپ کے جد امجد ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام نے خانہ کعبہ کی ایک اینٹ رکھتے ہوئے اللہ تعالیٰ سے دعا کی تھی، ربنا وبعث فیہم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم انك انت العزیز الحکیم. پروردگارہ یہ شہر مکہ جسے بسانے کی تو نے مجھے توفیق دی اور یہ خانہ کعبہ جسے بنانے کی تو نے مجھے توفیق دی، پروردگارہ اس امت میں، یہاں کی آبادی میں، اس قوم میں ایک ایسا رسول مبعوث فرمانا جو رسول کے انہیں ان کا تزکیہ کرتا ہو، کتاب و حکمت کی باتیں سکھاتا ہو. جانتے ہیں کہ ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام نے جس رسول کے لیے دعائیں کی، جس پیغمبر کے لیے دعائیں کی، وہ پیغمبر ہمارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم تھے. ابراہیم علیہ السلام کی دعا 2500 برس پہلے ہوئی اور 2500 برس بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شکل میں مکے والوں کو، اہل عرب کو اور اہل دنیا کو وہ قیمتی انعام ملا. ہادی، رہنما، رہبر انسانیت بن کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں تشریف لائے. اس لیے اللہ الطاف حسین علی نے کہا، ہوئی پہلوے آمینہ سے ہوئیدہ، ہوئی پہلوے آمینہ سے ہوئیدہ، دعائے خلیل و نوید مسیحا. دعائے خلیل ہیں آپ اور نوید مسیحا ہیں آپ. والدین کی ذمہ داری بنتی ہے اپنی اولاد کی دینی مستقبل کی فکر کریں اور اپنی اولاد کے حق میں اپنی اولاد کو دعاؤں کا، قیمتی دعاؤں کا تحفہ اس دنیا میں رہتے ہوئے دے جائے. حضرات ابراہیم علیہ السلام کی زندگی کے جو اسباق قرآن مجید میں مضمر ہیں، انہی میں سے ایک ہے آخرت کی نیک نامی کے ساتھ ساتھ دنیا کی نیک نامی کی فکر کرنا. دنیا سے ہمارے جانے کے بعد دنیا ہمیں اچھے الفاظ سے یاد کرے، اچھے نام سے یاد کرے، ہمارا ذکر خیر لوگوں کی زبانوں پہ رہے. آخرت کی نیک نامی کے ساتھ اس چیز کی فکر کرنا، یہ بھی حیات ابراہیمی اس بات کا بھی سبق دیتی ہے. اس لیے کہ پیارے نبی نے فرمایا، انتم شہداء اللہ فی الارض، بخاری کی روایت ہے، انتم شہداء اللہ فی الارض، لوگوں تم زمین پر اللہ کے گواہ ہو. تم مسلمان، تم موحد، جس لوگوں کے سلسلے میں جو گواہی دو گے تمہاری گواہی اللہ کے نزدیک قبول ہوگی. تو انسان کو کوشش کرنی چاہیے کہ اپنے اخلاق سے، اپنے کردار سے لوگوں کے دل پہ ایسا اثر چھوڑے کہ دنیا سے اس کے جانے کے بعد لوگ نیک نامی سے، اچھے نام سے اسے یاد کریں. دیکھو ابراہیم خلیل اللہ اللہ سے دعا کرتے ہوئے کہتے ہیں، وَجْعَلْ لِي لِسَانَ صِدْقٍ فِي الْآخِرِينَ، وَجْعَلْ لِي لِسَانَ صِدْقٍ فِي الْآخِرِينَ. پروردگارہ آنے والی نسلوں میں میرا ذکر خیر کر دے، آنے والی نسلیں مجھے اچھے نام سے یاد کریں. دیکھو اللہ نے ابراہیم علیہ السلام کی دعا کیسے منظور کی. دنیا کی جتنی بڑی قومیں ہیں سب اپنے آپ کو ابراہیم علیہ السلام کی طرف منسوب کرنے میں فخر محسوس کرتی ہیں. یہودی کہتے تھے کہ ہم ابراہیمی ہیں، کرسچن کہتے تھے کہ ہم ابراہیمی ہیں. حد تو یہ ہے کہ مکے کے مشرک رہتے ہوئے کہتے تھے کہ ہم ابراہیمی ہیں. قرآن آسمان سے وحی نازل ہوئی، ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين. کہا کہ یہودیوں تمہارا دعویٰ ہے کہ تم ابراہیمی ہو، کرسچنوں تمہارا دعویٰ ہے کہ تم ابراہیمی ہو، اے مشرکوں تمہارا دعویٰ ہے کہ تم ابراہیمی ہو. یاد رہے ابراہیم نہ یہودی تھے، نہ کرسچن تھے، نہ مشرک تھے. ابراہیم تو موحد تھے، حنیف تھے، اللہ الہ واحد کی عبادت کرنے والے اور اس کی دعوت دینے والے تھے. اس لیے قرآن مجید کہتا ہے کہ ابراہیم علیہ السلام سے نسبت، ابراہیم علیہ السلام سے رشتے، ابراہیم علیہ السلام سے تعلق کی سب سے زیادہ حقدار اگر کوئی امت ہے وہ امت محمدیہ ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، ان اول الناس بابراہیم للذین اتبعوا وهذا النبی والذین آمنوا واللہ ولی المؤمنین. ابراہیم علیہ السلام سے نسبت کے سب سے زیادہ حقدار اگر کوئی ہے، ابراہیم علیہ السلام سے رشتے میں سب سے زیادہ بھی حقدار ہیں، اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ یہ امت ہے، امت محمدیہ. حضرات حضرت ابراہیم علیہ السلام کی زندگی میں جو جستجو ہمیں نظر آتی ہے اس میں سے ایک پہلو یہ بھی ہے کہ ہر مومن کو چاہیے وہ اپنے حسن خاتمہ کی فکر کرے، حسن خاتمہ کی فکر کرے یعنی اچھی موت. اس لیے کہ انسان کی زندگی کے جو آخری لمحات ہوتے ہیں انسان کی زندگی کے آخری لمحات اس کے انجام پر اثر انداز ہوتے ہیں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انما الاعمال بالخواتم، اللہ کے پاس اعمال کا دار و مدار خاتمے پر ہوتا ہے۔ خاتمہ جیسا زندگی جس عمل پہ ختم ہوتی ہے اور جس موڑ پہ ختم ہوتی ہے آخرت کا انجام بھی ویسا ہوتا ہے۔ یہی وجہ ہے ابراہیم علیہ السلام دعا کرتے ہیں رب ھب لی حکما والحقنی بالصالحین، رب ھب لی حکما والحقنی بالصالحین، پروردگارہ مجھے حکم عطا فرما اور مجھے صالح لوگوں سے ملا دے، نیک لوگوں سے ملا دے، الحقنی بالصالحین۔ یہ دراصل ابراہیم علیہ السلام کی دعا تھی حسن خاتمہ کے سلسلے میں۔ حضرات اسی طرح سے حیات ابراہیمی کا ایک اور سبق یہ ہے عمل کرنے کے بعد قبولیت عمل کے سلسلے میں فکر مند ہونا، عمل کرنے کے بعد قبولیت عمل کے سلسلے میں فکر مند ہونا اور قبولیت عمل کی دعائیں کرنا، یہ بھی ابراہیم علیہ السلام کی زندگی کا بہت بڑا سبق ہے۔ قرآن کہتا ہے ابراہیم علیہ السلام اپنے فرزند اسماعیل علیہ السلام کے ساتھ جب خانہ کعبہ تعمیر کر رہے تھے ان کی زبان پہ یہ دعا تھی ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، پروردگارا ہمارے اس عمل کو ہم سے قبول کر لے، تو بہت دعاؤں کا سننے والا، نیتوں کا جاننے والا ہے۔ علامہ ابن کثیر بعض سلف سے نقل کرتے ہیں کہ جب انہوں نے یہ آیت پڑھی رونے لگے اور کہنے لگے خلیل الرحمن تبنی بیت الرحمن وتخاف الا يقبل عملك، کہا کہ رحمان کے خلیل، رحمان کے حکم سے رحمان کا گھر بنا رہے ہو اور پھر بھی ڈر رہے ہو کہ کہیں تمہارا عمل رد ہو جائے گا، ریجیکٹ ہو جائے گا۔ یہ چیز قبولیت عمل کے سلسلے میں فکر مند ہونا حضرت ابراہیم علیہ السلام کی زندگی کا بہت بڑا سبق ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی زندگی بہت اسباق رکھتی ہے۔ مختصر الفاظ میں اگر ہم کہنا چاہیں تو حیات ابراہیمی کا مختصر اور جامع سبق یہ ہے اللہ کی مرضی کو پانے کے لیے سب کچھ کھونا، اللہ کی مرضی کو پانے کے لیے اس دنیا میں سب کچھ کھونا، یہ حیات ابراہیمی کا بہت بڑا سبق ہے۔ دیکھو اللہ کی رضا پانے کے لیے کیا کیا کھویا ابراہیم علیہ السلام نے۔ ابراہیم علیہ السلام اپنے ماں باپ سے جدا ہوئے، اپنے وطن سے جدا ہوئے، اپنی قوم سے جدا ہوئے، اپنے رشتہ داروں سے جدا ہوئے، بیوی بچوں سے جدا ہونا پڑا اللہ کی رضا کو پانے کے لیے۔ اس دنیا میں ہر چیز کو کھونا یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی حیات طیبہ کا بہت بڑا سبق ہے۔ ہم سب کو چاہیے عید الاضحیٰ کی اس مناسبت سے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی زندگی سے یہ اسباب جو ہمیں ملتے ہیں ان اسباق کو اپنے ذہنوں میں تازہ کریں، خود بھی ان اسباق کا شعور پیدا کریں اور ان تعلیمات کو اپنی عملی زندگی میں اپنانے کی کوشش کریں۔ گفتگو کو زیادہ طول نہ دیتے ہوئے ہم اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ رب العالمین ہم سب کو، آپ سب کو حضرت ابراہیم علیہ السلام اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے گزرے ہوئے تمام پیغمبر اور خاص کر نبی عربی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ اور اللہ تعالیٰ سے ہم دعا کرتے ہیں کہ رب العالمین ہم سب کو، آپ سب کو، سارے عالم اسلام کو حقیقی معنوں میں عید کی مسرتوں سے مالا مال فرمائے۔ یہ عید ہمارے لیے امن کا پیغام ہو، ایمان کا پیغام ثابت ہو، یقین کا پیغام ثابت ہو۔ اللہ تبارک و تعالی ہماری اور آپ کی قربانیوں کو قبول فرمائے۔ رب العالمین ہم مسلمانوں میں جو بھی مجبور، پریشان حال، تنگ دست، قرضدار ہیں اور کسی بھی طرح کی پریشانی میں مبتلا ہیں، اللہ تعالی سب کی پریشانیوں اور سب کے مسائل کو حل فرمائے، اللہم آمین۔ حضرات حسب معمول عید کا یہ چندہ جو ہے ڈائلیسس کے مریضوں کے لیے مختص کیا گیا ہے، آپ سے گزارش کی جاتی ہے کہ ڈائلیسس کے مریضوں کے لیے تعاون دیتے ہوئے جائیں۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔